वेलकम बैक। आप देख रहे हैं 30 मिनट और हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं पीटीआई के उमर चीमा साहब और फवाद चौधरी, पीपल्स पार्टी के रहनुमा ज्वाइन किया हुआ है हमें। उमर चीमा साहब, खान साहब का कहना ये है कि पीटीआई एक पॉलिटिकल पार्टी है, कोई क्लब नहीं है। सारे क्लब के तो फिर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं और हम सबको वेलकम कहेंगे, कोई भी आए और आके हमें ज्वाइन करे। इसका क्या मतलब लिया जाए कि कोई भी चोर, कोई भी लुटेरा, कोई भी करप्ट आदमी अपने मफाद के लिए उठे और आके आपको ज्वाइन कर ले? पारस, बात यह है जो खान साहब ने बात की कि जब एक सियासी जमात के अंदर कोई भी पाकिस्तान का शहरी, चाहे कोई भी हो, वो नजरिए अगर वो तहरीक इंसाफ के नज़रिए से मुत्तफिक है तो वो तहरीक इंसाफ का मेंबर बन सकता है। जहाँ तक सवाल तहरीक इंसाफ के किसी ओहदे की या तहरीक इंसाफ के टिकट के उम्मीदवार, देखें मेंबरशिप के लिए, पॉलिटिकल पार्टी के मेंबरशिप के लिए इस किस्म की आप रिस्ट्रिक्शन, क्योंकि आपने वोट लेना है पाकिस्तान के हर शहरी से, चोर का भी एक वोट है, एक हाजी का भी एक वोट है। तहरीक इंसाफ एज पॉलिटिकल पार्टी में आपसे बात कर रहा हूँ कि जहाँ पे हमें रिस्ट्रिक्शन और जहाँ पे फिल्टर्स लगाने हैं, वहाँ पे हमने स्क्रूटनी कमेटी हमने कायम की है कि कोई भी ओहदे के लिए या पार्टी के टिकट के लिए जो अप्लाई करेगा उसको उस प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। यही वो फिल्टर्स हैं जो हमने किए हैं ताकि किसी किस्म का असूलों पे कोई समझौता या कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। और जहाँ तक बात है इलेक्शंस की, जो मैं पहले ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहा था कि 2008 के इलेक्शन के अंदर भी हमने अगर बाइकआउट किया तो इसी आज़ाद अदलिया की खातिर हमने एक सियासी कुर्बानी दी, और अगर बाइकआउट और बाई इलेक्शंस के अंदर हमने किया है तो वो हमने इसी बुनियाद पे किया है कि जो जाली वोटर लिस्ट हैं उनको अपडेट किया जाए, वोटर लिस्ट सही करें। हमने हमेशा डिमांड जो की है न्यूट्रल एम्पायर्स की है कि न्यूट्रल एम्पायर्स हो, इलेक्शन कमीशन आज़ाद हो। हमने कभी ये नहीं कहा कि जनाब हम जो है बिल्कुल कोई अनडेमोक्रेटिक कोई चीज़ हम चाहते हैं। बात यह है कि जो बात फवाद चौधरी साहब पहले सवाल मुझसे कर रहे थे, इनके अपने हर पार्टी के जो हालात हैं वो आपके सामने के एक शख्स जिसको कोर्ट ने कन्विक्ट कर दिया उसको प्रेसिडेंशियल पार्डन देकर उसको इंटीरियर मिनिस्टर बना दिया जाता है। तो ये दूसरों के ऊपर क्या सवाल करते हैं कि एक शख्स जो पब्लिक ऑफिस भी नहीं होल्ड कर रहा और उस पर सिर्फ एक इल्जाम है, किसी एक शख्स ने एफिडेविट दे दिया तो उसके ऊपर ये डिमांड करेंगे कि उससे लिया जाना चाहिए, इस्तीफा लिया जाना चाहिए। बात यह है कि अवाम के मसाइल की बात जो है ना पारस आपके सामने 4 साल से मुसलसल आप आवाम के मसाइल की बात आप भी कर रहे हैं, वो महंगाई, लाकानूनियत, बेरोजगारी के पहाड़ जो डाले जा रहे हैं। इमरान खान साहब ने जो कल संडे को आपने जलसा किया है जिसमें आप लोगों ने भी बहुत वादे दावे आप लोग कर रहे हैं कि हम अमेरिका की जंग से बाहर निकालेंगे, इंशाअल्लाह ताला उनको हम सच भी साबित करेंगे जब हम हुकूमत में आएंगे। ठीक, फवाद चौधरी साहब मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त किसी भी हुकूमत की प्रायोरिटी क्या होना चाहिए? करप्शन का खात्मा, दहशतगर्दी का खात्मा, लॉ एंड ऑर्डर की जो खराब सूरत हाल है उसको बेहतर करना चाहिए, या बैरून मुल्क दौरे एक आए दूसरा जाए, सदर साहब आए, वजीर आजम जाए, अपने साथ 30-40 लोगों को लेकर जाए? पारस यूं नहीं होता। मुल्क जो हमारा जो रियासत है ना उसकी बड़ी और बातें होती हैं। ये देखें जिस तरह से इमरान खान साहब ने कल एक बात की एबटाबाद के जलसे में, इनके जो पीटीआई का सबसे बड़ा मसला ये है कि ये चूंकि कभी हुकूमत के करीब भी नहीं रहे तो इन्हें स्टेट आर्ट की तो बिल्कुल पता ही नहीं है। मसलन वो कहते हैं हम आके जंग से अगले दिन पाकिस्तान को निकाल लेंगे, 9 दिन में हम करप्शन खत्म कर देंगे। अगर ऐसे आपके पास जादू है तो भाई मौजूदा हुकूमत को बता दें, साल सवा साल जो है वो क्यों तरसाना है। ऐसा नहीं होता। हमारी जंग की जो जंग है, हम नहीं लड़ रहे पाकिस्तान में, पाकिस्तान की फोर्सेस नहीं है अफगानिस्तान में, ना ही हमने निकालने का फैसला करना है। एक मखसूस हालात है उसमें हम चल रहे हैं। पूरी दुनिया, जैसे आप जो प्रेसिडेंट जरदारी साहब का दौरा है इंडिया का, अजमेर शरीफ गए हैं, उसके ऊपर कितना पेट्रोल का खर्चा लग गया होगा जहाज का, और एक दिन के ऊपर जितना पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान ताल्लुकात की बेहतरी आती है। दौरा किया, भारत का दौरा किया, अभी आपने इसका जिक्र किया और उन्होंने ये कहा कि ये निजी दौरा था, उन्हें एक मन्नत पूरी करनी थी। फवाद चौधरी साहब, क्या आपको पता है कि उनकी एक मन्नत पूरा पाकिस्तानी अवाम को कितना महंगा पड़ा? 40 लोगों को वो साथ लेके गए, $10 लाख उन्होंने डोनेशन दे दिया। ये किसका पैसा था? नहीं, 10 लाख रुपया है, 10 लाख डॉलर नहीं है। पहली बात तो ये करेक्ट कर लेना। दूसरी बात ये है कि जो पैसे उन्होंने 10 लाख रुपया दिया वो तो अपनी जेब से दिया ना, मन्नत से, उसका तो कोई ताल्लुक नहीं सरकार से। तीसरी बात यह है कि देखें हिंदुस्तान और पाकिस्तान, जब पाकिस्तान का सदर हिंदुस्तान के दौरे के ऊपर जाएगा तो आपका क्या ख्याल है कि उसका कोई असर नहीं होता पाकिस्तान हिंदुस्तान ताल्लुकात के ऊपर? आप 48 घंटे पहले के हिंदुस्तान का रिटॉरिक देखें पाकिस्तान के बारे में क्या है और आज देखें क्या है। ये बात ये है, मेरी जो मीडिया का हमारा एक प्रॉब्लम है ना, डूम्सडे सिनेरियो पेश करना, वो थोड़ा हमें बैलेंस करना चाहिए। पाकिस्तान एक रीजनल फोर्स है, पाकिस्तान एक इंटरनेशनल कमेटी ऑफ द वर्ल्ड का मेंबर है, हम पूरी दुनिया से अलूफ नहीं रह सकते। सदर पाकिस्तान के हिंदुस्तान के दौरे के ऊपर कितने पैसे लग गए होंगे? लाहौर से दिल्ली कितना दूर है जिसके ऊपर इतना पेट्रोल खर्च हो गया होगा? तो
دیکھیں نا اور تعلقات کی جو وسعت ہے اس کے نزدیک آپ نے دیکھنا ہے, پھر اس اثرات دیکھیں. یہ پولیٹیکل ریٹورک ہوتا ہے, وہ چلے گے جی یہ کیا ہوگا, پریزیڈنسی دے دیں گے, صوبوں کے جو گورنر ہاؤس ہیں وہاں پر ہم بچے پڑھایا کریں گے, ان کا کوئی فرق نہیں پڑتا ان عمر چیزوں چیمہ کا. صاحب آپ کی کیا اطلاعات ہیں؟ فواد چودھری صاحب جو کہہ رہے ہیں ذاتی دورہ تھا, ساری خرچے جو تھے وہ ذاتی طور پہ ادا کیے گئے, وہ 40 لوگوں کو بھی اپنے ذاتی خرچے پر لے کر گئے, وہ تو مان ہی نہیں رہے کوئی ڈونیشن دیا ہے. ایک جہاز ایئر فورس کا گیا ہے پارس, اس کے اوپر کتنا خرچہ آ گیا ہوگا, اور اس کا یہ آپ دیکھیں کہ پولیٹیکل ریٹورک سے باہر آنا چاہیے ہمیں. پریزیڈنٹ آصف زرداری جو ہیں وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں جہاں پہ جاتے ہیں. جی عمر چیمہ صاحب, فواد چودھری صاحب کو یہ ماشاءاللہ یہ ڈیفینیٹلی ان کے پاس ان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ جنرل مشرف کے بعد آج یہ میڈیا پہ بیٹھ کے آصف علی زرداری کو جو ڈیفینڈ کر رہے ہیں آپ کی طرح, جیسے آپ پرویز مشرف صاحب کے عروج کے دور میں آپ ان کو ڈیفینڈ کرتے تھے, ویسے ہی صاحب ایسے لگ رہا ہے وہ پرویز مشرف صاحب کو بھولے نہیں ہیں. میں نے آج تک کبھی جنرل مشرف کو کبھی آج تک نہ ان کی پالیسیز کو کبھی ڈیفینڈ نہیں کیا. ایک چیز, دوسری ایک اور چیز, جس طرح پی ٹی آئی نے تو کیا نا, پی ٹی آئی تو ان کے عروج میں مشرف صاحب کے ساتھ تھی نا. یہاں پہ تو تیل دیکھیں نا, یہاں پہ تیل کے کنویں نکل آئے ہیں, یہاں پہ دودھ کی نہریں چل رہی ہیں, اس لیے تھوڑا بہت 40 لوگوں کو اگر سرکار کے خرچے پہ جا کے صدر صاحب نے منت پوری کر لی ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. عوام یہ تو وہی سوچ ہے کہ حکمرانوں والی سوچ ہے, نان ایشوز میں پھنسے ہوئے ہیں, ان کی وہی سوچ ہے. آپ کو یہی تو مسئلہ ہے فواد صاحب کہ آپ میں حوصلہ نہیں ہے اگلے کی بات سننے کا. ملک کے لیے ان چیزوں میں آپ پھنسے ہوئے ہیں. فارس آپ میرے حال فواد صاحب کے ساتھ پروگرام کر لیں, ان میں آپ ذرا حوصلہ رکھیں, دوسرے کی بات سننے کا حوصلہ رکھیں. میں نے آپ کی بڑے حوصلے سے بات سنی ہے. دیکھیں یہ تو ایسی بات ہے کہ وہ کہتے ہیں عوام کے پاس روٹی کھانے کو نہیں کہ جی وہ ڈبل روٹی کھا لیں. آپ کے سامنے چاہے وہ بجلی ہو, پیٹرول ہو, باقی کھانے پینے کی چیزیں ہو, کون سی ایسی چیز ہے جو 100% سے زیادہ مہنگی نہیں ہوئی. آپ کے آئے دن جو ہے جو پیٹرول پمپ گرایا جاتا ہے, جو بے روزگاری ہو رہی ہے, کل تک یہی فواد چودھری صاحب خود فگرز دیا کرتے تھے ٹی وی پہ بیٹھ کے کہ ہر سال 50 لاکھ یہاں پہ نوکریاں چاہیے, جبکہ 10 لاکھ لوگ جو ہیں مزید بے روزگار ہو رہے ہیں. اور آج یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہاں ٹی وی پہ بیٹھ کے ڈیفینڈ کر رہے ہیں ان نااہل اور کرپٹ لوگوں کو کہ جنہوں نے وہ تاریخ کے بدترین کرپشن کے ریکارڈ قائم کیے. دیکھیں کوئی تھوڑے بہت سیاست کے اندر کوئی تھوڑے بہت اصول, کوئی نظریہ ہونا چاہیے. دیکھیں پورا آج اب ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ کو یہ کہ جناب مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. یہاں پہ تو لوگوں کو مطلب صدر صاحب اگر جو ہے اتنا پیسہ یہاں پہ لوگوں اتنی خوشحالی ہے کہ صدر صاحب اگر سرکاری خرچ کے اوپر دورے کرتے ہیں, کروڑوں اربوں روپے اپنی عیاشیوں پہ خرچ کرتے ہیں, تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کے صدر اور وزیراعظم کے اوپر پابندی لگا دیں گے وہ پاکستان سے باہر کہیں نہیں جائے گا. ایک آخری سوال مجھے بتا دیجئے کہ اب اس وقت پی ٹی آئی کا خیال یہ ہے کہ وہ ان کی بڑی تیاری ہے, وہ الیکشن جیت سکتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ جو لوگ اپنے مفاد کے لیے پیپلز پارٹی چھوڑ کے یا پھر پی ایم ایل این کو چھوڑ کے یا جو بھی ان کی سیاسی پولیٹیکل ایفیلیشن ہے اس کو چھوڑ کے پی ٹی آئی کو جوائن کر رہے ہیں, کیا وہ صحیح کر رہے ہیں؟ ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ شارٹ آنسر. فواد چودھری صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی, بات یہ ہے پارس کہ جو لوگ پی ٹی آئی نے جن اصولوں کو اپنی بنیاد بنایا اپنی الیکشن کے لیے اور الیکشن کی طرف جانے کے لیے, اس کو وائلیٹ کیا. اور یہ ایک سمبل تو ہمارے سامنے بیٹھا ہے نا کہ عمر چیمہ کو ہٹا کر کے شفقت محمود کو لگا دیا گیا. اسی طرح سے تمام امپورٹنٹ پوزیشنز کو انہوں نے اپنے پرانے لوگوں کو فارغ کر کے نئے لوگوں کو لگایا. تمام اپنے موقف جو ہے انہوں نے تبدیل کیے. کیا گارنٹی ہے کہ کل جب وہ حکومت میں اگر آتے ہیں, جس کا کوئی دور تک امکان نہیں, ٹوٹل 272 سیٹوں کے اوپر انتخاب ہونا ہے جس میں تقریباً 80 سے زیادہ ان کے اوپر کینڈیڈیٹ ہی کوئی نہیں ہے. جو لوگ اپنی پارٹی کو چھوڑ کے دوسری پارٹی کو جوائن کر رہے ہیں وہ صحیح کر رہے ہیں؟ میرا سوال یہ تھا. نہیں, پارٹی جوائن کرنا کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ایک پارٹی کو دیکھیں نا, اگر تو آپ الیکشن کی بنیاد کے اوپر الیکشن لڑتے ہیں ایک پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر, اس کے بعد الیکشن میں اپنی سیٹ جو ہے وہ بیچ دیتے ہیں دوسری پارٹی کو, پھر یہ پرابلم ہے. لیکن اگر ایک آدمی سیاست کر رہا ہے اور پولیٹیکل پارٹی تبدیل کرتا ہے اپنے کسی اپنی ایک بنیاد کے اوپر, کسی اصول کی بنیاد کے اوپر, تو پھر پارٹی بدلنے میں تو کوئی حرج نہیں نا. اس طرح تو پھر ہم کہیں گے کہ جناح صاحب نے کیوں پارٹی بدلی, گاندھی نے کیوں پارٹی بدلی, پھر تو پارٹی تو پاکستان میں ایسا کوئی پولیٹیشین ہی نہیں ہے جنہوں نے کبھی کوئی پارٹی نہیں بدلی نا. یہ کوئی ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ کس اصول پہ پارٹی بدلی. کیا کوئی اپنا پرسنل گین تھا, پرسنل اپنے فائدے کے لیے پارٹی بدلی, یا کسی اصول کے اوپر یا پاکستان کی سیاست کے لیے کوئی پارٹی بدلی؟ ٹھیک ہے, آپ نے کیوں بدلی؟
میں نے اسی لیے بدلی کہ only fools don't change their mind. اگر آپ پاکستان کی سیاست میں کوئی کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، اگر پاکستان کی سیاست میں ایک مؤثر رول ادا کرنا چاہتے ہیں، تو ادھر کی جو اسٹریٹجی تھی، اے پی ایم ایل کی جو اسٹریٹجی تھی پولیٹیکل، اس سے میرا اتفاق نہیں تھا. پیپلز پارٹی ایک نیشنل پارٹی ہے، میں نیشنل پالیٹکس کرنا چاہ رہا ہوں اور نیشنل پالیٹکس کر رہا ہوں. اسی لیے آپ تالاب سے نکل کے سمندر میں آپ نے چھلانگ لگا دی، آپ کود پڑے اس میں. ٹھیک ہے، ضروری ہے، بالکل بالکل صحیح بات ہے. پیپلز پارٹی ایک سمندر ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ بڑی عجیب سی بات ہے. انہوں نے کہا کہ جی ان کا پارٹی جوائن کرنا، حکومتی جماعت میں جانا ٹھیک ہے، اور وہ لوگ جو پارلیمنٹ کی سیٹیں چھوڑ کے اس جماعت میں آ رہے ہیں جس کا ایک اس وقت کاؤنسلر بھی نہیں ہے، وہ مفاد پرست ہیں. یہ بڑی عجیب سا ایک فلسفی ہے. میں نے تو یہ کہا ہی نہیں ہے. میں آپ سے گزارش کروں گا تحریک انصاف جی میں عرض کر دوں، تحریک انصاف جو ہے جو دعویٰ کر رہی ہے اور جو وعدہ کر رہی ہے قوم سے تبدیلی کا، آپ کے اس کی واضح مثال اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ تحریک انصاف وہ جماعت ہے جو اپنے جو انٹرا پارٹی الیکشنز کروا رہی ہے بالکل صاف شفاف، اور اس کے بعد جو تحریک انصاف کے امیدوار ہوں گے وہ بھی ممبرز جو ہیں وہ چنیں گے کہ ہمارے عہدیدار کون ہوں گے، اور یہ آج تک پاکستان کے اندر کبھی کسی سیاسی جماعت نے نہیں کیا. جی بہت شکریہ. ہمیں عمر چیمہ پی ٹی آئی کے رہنما اور فواد چودھری جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے جوائن کیا تھا، اور ہم بات کر رہے تھے ان دونوں پارٹیز کے ایشوز پہ کہ کیا پی ٹی آئی جو ہے وہ اگلے الیکشنز میں ان کی تیاری کیسی ہے، اور وہ تیسری بڑی طاقت جنہیں کہا جاتا ہے کیا وہ بن کے ابھریں. پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ہے، اجازت دیجیے. فارس خورشید کو اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.